old alliances and form new ones, and unite the civilized world against radical Islamic terrorism, which we will eradicate completely from the face of the earth. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। नाज़रीन, दहशतगर्दी कम हुई है, ख़त्म नहीं हुई है। ये वो रिमाइंडर है जो आज पारा चनार में होने वाले बम धमाके ने हमें एक मर्तबा फिर दिया है। इस धमाके में आज नाज़रीन 25 के करीब अफराद जाँ बहक हुए हैं, 30 के करीब ज़ख्मी हुए हैं। लश्कर जंगवी अल आलमी जो कि कलअदम तंजीम है, उसने इसकी ज़िम्मेदारी कबूल की है। जहन में रहे कि दिसंबर 2015 में भी पारा चनार में ही एक धमाका हुआ था जिसमें 22 के करीब अफराद जाँ बहक हुए थे और उसकी ज़िम्मेदारी भी इसी तंजीम ने कबूल की थी। हमें देखना होगा कि कामयाब ऑपरेशन ज़रबे अज़्ब के होते, नेशनल एक्शन प्लान के होते, इस दहशतगर्दी के नासूर को ख़त्म करने के लिए हमें मज़ीद क्या कुछ करना है। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप साहब ने 45वें अमरीकी सदर के तौर पर हलफ उठा लिया है। कल से अमेरिका में उनके मुखालिफ शुरू होने वाले मुजाहिरों का सिलसिला इस वक्त भी जारी है। ट्रंप साहब ने बहरहाल अपने इनॉग्रल खिताब में दुनिया भर से इस्लामिक दहशतगर्दी के खात्मे का एक अज़्म किया है, इसका वादा किया है और उसके साथ साथ उन्होंने एक मरतबा फिर जो अपना इकनॉमिक नेशनलिज्म का एजेंडा है उस हवाले से अज़्म को दोहराया है, जिसमें वो कहते दिखाई दिए कि जो अमेरिकन कार्नेज है वो अब ख़त्म होगा, आज ही से ख़त्म होने का सिलसिला उसका शुरू होगा, एंड वी विल गेट अमेरिका बैक। सो ट्रंप साहब के ओहदा सदारत संभालने के बाद, उनके इन अज़ाइम के सामने आने के बाद ये दुनिया भर के लिए क्या माने रखता है, पाकिस्तान ने ट्रंप इंतज़ामिया के साथ ताल्लुकात को किस डगर पर और कैसे लेकर चलना है, इन्हीं दो अहम मौज़ूआत पर आज हम इन फोकस में बात करेंगे। मैं आपसे मेहमानों का तारुफ करवाता हूँ। स्टूडियोज़ में मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा मेंबर कौमी असम्बली शीरी मज़ारी साहिबा, और कुछ ही देर में हमें अमेरिका से ज्वाइन करेंगे तज्ज़ियाकार और डीन ऑफ पार्डी स्कूल ऑफ ग्लोबल स्टडीज़ बॉस्टन यूनिवर्सिटी के डॉक्टर आदिल नजम साहब भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा अमेरिका में पाकिस्तान की साबिक सफ़ीर शेरी रहमान साहिबा भी शामिल गुफ्तगू होंगी प्रोग्राम में आगे चलकर। शेरी साहिबा, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। ये आज पारा चनार का धमाका, इसे आप जो कुछ अफ़गानिस्तान में हो रहा है उसके फाटा पर फॉल आउट के तौर पर देख रही हैं या मकामी और इंडिजिनस फैक्टर्स ही ज़िम्मेदार हैं? देखिए, दोनों फैक्टर्स को आपको मद्देनज़र रखना होगा, क्योंकि अफ़गानिस्तान में कई ये ऐसे ग्रुप्स हैं जो पनाह लेते हैं, और अगर आप पारा चनार का देखें जियोग्राफिकली तो अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पे है, हमें नंगहार प्रोविंस के पास है, और वहाँ TTP शेल्टर लेती है। तो मैं समझती हूँ कि ये डेफिनेटली लिंक्ड है अफ़गानिस्तान से, और कई दफ़ा हमने कहा है कि अफ़गानिस्तान को पनाह नहीं देनी चाहिए उन दहशतगर्दों को जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी करते हैं। और इंडिजिनस इस लिहाज से है कि कई हमारे लोग जाके दहशतगर्दी करके उधर क्रॉस द बॉर्डर चले जाते हैं। और ये आपको ये भी पता होना चाहिए कि पहली दफ़ा इस मंडी में नहीं हुआ, ये दूसरी या तीसरी दफ़ा इसमें बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है। मेरा इशू सिर्फ ये है कि क्या सिक्योरिटी कॉर्डन ऑफ करना, ये करना आफ्टर द इवेंट होता है, तो कोई हमारे पास प्रीएम्प्टिव इंटेलिजेंस गैदरिंग नहीं होती, कोई हम पहले शहरों के बाहर जो इलाके हैं जिधर पहले दहशतगर्दी हो चुकी है मेन अर्बन सेंटर्स के बाद, उधर हमारी सिक्योरिटी लैप्सेस क्यों होते हैं इतने ज़्यादा, ख़ासकर इन एरियाज़ में जिधर पहले हो चुकी है दहशतगर्दी। तो बहुत से सवालात इस पे भी उठते हैं। बहरहाल एक चीज़ तो वाज़ेह हो गई कि देखें, सिर्फ मिलिट्री एक्शन ज़रबे अज़्ब से बहुत कम हुआ है दहशतगर्दी में, बहुत कम हुई है दहशतगर्दी, लेकिन सिर्फ मिलिट्री एक्शन से दहशतगर्दी ख़त्म नहीं होगी। जो नेशनल एक्शन प्लान के बाकी नुक्ते हैं उनमें आप लोगों ने, हुकूमत ने कोई अचीवमेंट ख़ास नहीं की, और इस वजह से आपको ये इशू अभी तक नज़र आता जा रहा है
क्योंकि मिलिट्री एक्शन का भी फॉलो अप होता है पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, एडमिनिस्ट्रेटिव। मिलिट्री इनडेफिनेटली होल्डिंग एक्शन तो कर ही नहीं सकती जिधर वो एक्शन लेती भी है दहशतगर्दों के खिलाफ, तो वो जो फॉलो अप है ना वो प्रॉपर्ली नहीं नजर आ रहा। आज आर्मी चीफ ने ये कहा कि हम दहशतगर्दों को दोबारा सर नहीं उठाने देंगे, बट जैसा मैंने कहा ये एक रिमाइंडर तो बहरहाल है पारा चनार का धमाका। सो आप भी कह रही हैं नेशनल एक्शन प्लान की मुकम्मल इंप्लीमेंटेशन नहीं है, सो ये मुकम्मल अमन की जमानत चीनी साहिबा ये कहाँ से आएगी? देखिए हुकूमत की जिम्मेदारी है ना, सारी सियासी क़यादत अक्रॉस द बोर्ड ने नेशनल एक्शन प्लान को सपोर्ट किया। 20 नुक्ते थे उसमें से, आप अगर 20 नुक्ते, हम तो थक गए हुकूमत को बार बार बता के कि ये 20 नुक्तों में किधर आप पहुँचे हैं, हमें नहीं वो जवाब सही दे पा रहे। अभी जो एक कमेटी बनी है जिस पे मिलिट्री कोर्ट्स का इशू है, अब मैं उस कमेटी का हिस्सा हूँ। हमें जो हमने 6 नुक्ते उठाए थे कि इस पे हमें एक्सप्लेन तो करें क्या क्या हुआ। जो हमें गालबन ब्रीफिंग मिली उससे तो और सवालात उठ गए हैं और अब फिर एक मीटिंग होगी 31 जनवरी को। हाँ, तो मतलब है कि कोई ब्लूप्रिंट नहीं है क्रिमिनल जुडिशल सिस्टम के रिफॉर्म का, कोई एनालिसिस नहीं है कि एटीए जो है एंटी टेरर एक्ट और एंटी टेरर कोर्ट्स वो क्यों नहीं फुली फंक्शन कर रहे, इफेक्टिवली क्यों नहीं फंक्शन कर रहे। हालांकि एटीए में बहुत सी विटनेस प्रोटेक्शन की प्रोविजन भी है, प्रोसिक्यूटर्स प्रोटेक्शन की भी है, जजेस की प्रोटेक्शन की भी है, तो क्या वजूहत हैं और डिफरेंट प्रोविंसेस में डिफरेंट स्केल्स पे सक्सेस स्टोरीज हैं जो थोड़ी बहुत हैं, तो क्या वजह है? कहीं कोई हमने एनालिसिस ही नहीं किया कि शॉर्ट कमिंग्स क्या है, किस हद तक आपकी कंबाइंड इंटेलिजेंस गैदरिंग है। ड्यू रिस्पेक्ट, क्या सारा इल्जाम हुकूमत को दे दें? नहीं, मैं पीपल्स पार्टी कहती है एक नेशनल सिक्योरिटी कमेटी बना दें नेशनल एक्शन प्लान की, वो हम बाय द वे हम सबकी वो डिमांड थी। मिलिट्री कोर्ट्स पर आप लोग सब कंसल्ट कर रहे हैं, कोयटा कमीशन रिपोर्ट आई, एक क्रिटिसिज्म, एक आवाज उठी चौधरी निसार साहब के खिलाफ, उनके इस्तीफे का मुतालबा पता नहीं कहां गया। सो ऑपोजिशन क्रिटिसाइज करके काम सीधे करवा नहीं, देखें नहीं, हम इशू उठा सकते हैं, हम पार्लियामेंट में उठा सकते हैं, हम कमिटीज़ में उठा सकते हैं, हम सड़कों पे उठा सकते हैं, लेकिन हम इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर सकते। इम्प्लीमेंटेशन तो प्रोविंशियल और फेडरल गवर्नमेंट्स ने आपस में करना है मिलके, इम्प्लीमेंटेशन हमारे हाथ में नहीं है। तो हम तो वो आवाज़ ही उठा सकते हैं, हम डिमांड कर सकते हैं कि आप हमें बताएं किधर कमियां, शॉर्ट कमिंग्स हैं, किस तरह आप बेहतर कर सकते हैं। और हुकूमत को भी पता है कि दहशतगर्दी के हवाले से सारी पार्टीज़ उनको सपोर्ट करेंगी, लेकिन और बाय द वे ये पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन नेशनल सिक्योरिटी ये सब की डिमांड थी एपीसी पे, और ये इंक्लूडेड था इन द पॉइंट्स, वो जो फाइनल रिलीज हुआ है स्टेटमेंट एपीसी जो कश्मीर पे हुई थी, उस पे लास्ट यही पॉइंट था कि प्राइम मिनिस्टर ने अश्योरेंस भी दी और ये इन राइटिंग भी हुआ, तो क्यों नहीं उस पर कुछ हो रहा। अब बलूचिस्तान की भी जो रिपोर्ट आई है, अब सुप्रीम कोर्ट उस पर हियरिंग शुरू कर रही है। हुकूमत ने उसको जिधर उनको सूट नहीं करता वो रिजेक्ट कर देते हैं। मॉडल टाउन की इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट का हाल आपने देख लिया, अब बलूचिस्तान का भी। कहीं ना कहीं हुकूमत को अपनी जो कोताहियाँ हैं उनको तस्लीम करना होगा और हालात बेहतर करने होंगे। ये सियासी इशू नहीं है, कौम का इशू है दहशतगर्दी। एक नाज़रीन प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करें। बहरहाल ये जो वक्तन फवक्तन धमाकों से हमें रिमाइंडर्स मिल रहे हैं, अब इससे सरफे नज़र हुकूमत किसी सूरत नहीं कर सकती, जो प्लग करना पड़ेगा हमें शॉर्ट कमिंग्स को नेशनल एक्शन प्लान के हवाले से। एंड वी होप कि जो अपोजिशन है हुकूमत की तवज्जो इन इशूज़ की तरफ दिलाती रहे। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अमेरिका के सदर के तौर पर हलफ उठा लिया है, इस्लामिक टेररिज्म को दुनिया से मिटाने का अज़्म उन्होंने जाहिर किया है। इस पर बात करते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। अब्दुल कादिर बलोच साहब वफाकी वज़ीर बराए सरहदी उमूर, उन्होंने हमसे वादा कर रखा था प्रोग्राम में शिरकत के हवाले से, और हमें उम्मीद थी कि आज जो पारा चनार में धमाका हुआ अमरीकी सदर ट्रंप साहब के ओहदा संभालने के हवाले से उनसे बात करेंगे, लेकिन कमिटमेंट के बावजूद आज वो इस प्रोग्राम में मौजूद नहीं है। सो उनकी गैर मौजूदगी में हमें इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाना पड़ेगा। अब हमारी ऑब्जर्वेशन में नाज़रीन
हमने देखा है हुकूमती शख्सियात पनामा इशू हो तो शायद उसको मिस करना नहीं चाहते हैं, आपको कोर्ट्स और प्रोग्राम्स में उनकी शिरकत बाहर सूरत नज़र आती है, लेकिन उससे हटकर जो बड़े इश्यूज़ हैं फॉरेन पॉलिसी रिलेटेड, सिक्योरिटी इश्यूज़ रिलेटेड, उस पर शायद हुकूमती शख्सियात सोच समझ कर ही प्रोग्राम्स में शिरकत करती हैं। आदिल नजम साहब तज्ज़ियाकार हैं, डीन ऑफ पार्टी स्कूल ऑफ ग्लोबल स्टडीज़ एट बॉस्टन यूनिवर्सिटी हैं, मुझे इस वक्त अमेरिका से ज्वाइन कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ प्रोग्राम में, और आपसे मैं अगर इस प्रोग्राम के हिस्से का आगाज़ कर पाऊँ, ये जो मुजाहरे हो रहे हैं ट्रंप साहब के ख़िलाफ़, उनकी ओथ टेकिंग के वक्त हुए, अब तक जारी हैं, तो ये 2 माह जिसमें ट्रंप साहब इलेक्शन जीते और उन्हें ओथ उठाया, ये गुस्सा क्यों सेटल नहीं हुआ अब तक लोगों का? डॉक्टर साहब, गुस्सा सेटल होने के बजाय बल्कि बढ़ गया है इस 2 माह में। ट्रंप साहब और उनके जो ट्विटर अकाउंट है, ये जो ट्विटर की सियासत है, ये अब एक आलमी बीमारी बन चुकी है और ट्रंप साहब इसके बादशाह हैं। और इस 2 माह में बजाय सेटल होने के वो बदतर हो गया है। बल्कि ये मेरी याददाश्त में तो पहली बार है कि एक इनकमिंग प्रेसिडेंट, जिस दिन प्रेसिडेंट इनॉग्रेट होता है तो उसकी जो पॉपुलैरिटी है, मकबूलियत है, वो कम है। इस वक्त ट्रंप साहब की मकबूलियत जो है वो तकरीबन 30% पे है। अगर आपको याद हो, जब ओबामा साहब सदर बने थे तो हालांकि वहाँ भी वोट उसके कम थे, लेकिन अमूमन ये होता है कि जब आप इलेक्ट हो जाते हैं तो इनॉग्रेशन तक वो जो 2-3 महीने हैं उसमें एक एक्सेप्टेंस हो जाती है और एक तरह से मुल्क जो है वो आपको एक्सेप्ट कर लेता है। यहाँ तक कि मुझे याद है मैं इसी मुल्क में था जब एल गोर वर्सेस जॉर्ज बुश की इलेक्शन थी, जो इतनी ही कंटेंशियस थी, जिसमें विनिंग कैंडिडेट ने हाईएस्ट वोट नहीं लिए थे, जिसमें कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ा था कहने को कि जी अब जॉर्ज बुश प्रेसिडेंट होंगे, लेकिन उसमें भी हालत वो नहीं थी जो इस वक्त है। इस वक्त जो है अमेरिका एक्सट्रीमली डिवाइडेड है और जिस तरह बहुत सारे दूसरे ममालिक हैं, उस तरह पहली बार आप ये कह सकते हैं कि ये एक अमेरिका नहीं है, ये 2 मुख्तलिफ अमेरिका हैं। और जो आप सड़कों पे देख रहे हैं वो उन 2 मुख्तलिफ अमेरिका की एक दूसरे से जो खफगी है उसका इज़हार है। ठीक है श्रीमती साहब, ट्रंप साहब मुजाहिरीन का हवाला देते हैं, वो कहते हैं चंद लोग नाखुश हैं, ज़्यादातर तो जश्न मना रहे हैं। सो ट्रंप साहब के लिए, अमेरिका के लिए ये मुजाहिरे जो हो रहे हैं माने रखते हैं, क्योंकि ट्रंप साहब तो आ गए अब दफ्तर के अंदर। देखिए, जो मर्जी वो कहें, लेकिन उनको ये आदिल नजर साहब बेहतर जानते हैं, बट मुझे नहीं याद कि इनॉग्यूरल के दिन प्रोटेस्ट हों ऑन द न्यू प्रेसिडेंट। ये मेरी नज़र में तो पहली दफ़ा इस तरह हो रहा है। हाँ, दूसरा, अगर आज आप देखें इस वक्त जो औरतों का प्रोटेस्ट हो रहा है, जिसमें ना सिर्फ वाशिंगटन में, अक्रॉस अमेरिकन सिटीज़, बल्कि ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है, लंदन में हो रहा है, फ्रांस में हो रहा है, तो ये एक मोमेंटम तो है क्वेश्चनिंग ट्रंप। लेकिन बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, और अगर आदिल नजम साहब इस पे कोई लाइट शेड करें कि उन्होंने कल बड़ा कहा कि मैं पावर वापस लोगों को दे रहा हूँ, और उनके वर्ड्स एग्जैक्टली वो थे समबडी ऑन ट्विटर पॉइंटेड आउट, जो कि बैटमैन का एक विलन था, उसने भी यही कहा था। लेकिन अगर आप देखें उनकी चॉइस फॉर कैबिनेट, आइदर दे आर बिलियनर्स, मिलियनर्स या फिर जनरल्स हैं। मतलब है 2 जनरल तो ऑलरेडी कंफर्म हो गए आज, क्या कहते हैं, सेक्रेटरी डिफेंस और सेक्रेटरी होमलैंड सिक्योरिटी। तो पावर टू द पीपल मुझे लगता है ट्रंप के सेंस में मींस पावर टू हिज बिजनेस क्रोनीज, बिलियनर्स, मिलियनर्स, क्योंकि कोई ऑर्डिनरी पर्सन तो नहीं मुझे नज़र आ रहा उनकी कैबिनेट में अभी तक नॉमिनेट हुआ हो। ठीक है, इस वक्त नाज़रीन हमें शेरी रहमान साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीमा हैं, सेनेटर हैं, अमेरिका में पाकिस्तान की साबिक सफ़ीर रही हैं, वो टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रही हैं। शेरी साहिबा, वेलकम टू द शो। सो आप कैसे कमेंट करेंगी शेरी साहिबा ट्रंप साहब के ऑफिस में आने और जो पैरेलल मुजाहिरे चल रहे हैं उनके हवाले से, ये आपके सामने क्या मंजर पेश कर रही है सूरत हाल? जी अस्सलामुअलैकुम। यहाँ पे वॉशिंगटन में बहुत ही एक नेचुरली डिवाइडेड सिचुएशन है। यहाँ ये मैंने पहले भी कहा कि अमेरिका एक यूरोप की तरह तकसीम होता जा रहा है, 2 और 3 से ज्यादा बढ़ता जा रहा है अपनी सियासी और नजरियाती रवैयों में, और जाहिर है सियासत पर इसका बहुत गहरा असर हो रहा है। और अब आपने देखा कि इलेक्शन में किस तरह यहाँ अमेरिका में हुआ। मैं रात को भी एक इनके इनॉग्रल डिनर पे थी जहाँ ये डिस्कशन हो रहा था, डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन
کا الگ الگ ویو ہے. ایک دن واشنگٹن میں آپ دیکھتے ہیں کہ یہ انوگرل کا ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں, دوسرے دن آج پروٹیسٹ ہے اور خواتین اور اقلیتوں اور سب کا. تو یہ ایک دنیا کی میں جیسے ایک لہر چل رہی ہے وہ ہے. اب یہاں آپ نے جو بات کی ہے کہ یہ آگے کیسے چلے گا, دیکھیے ایک تو ہمیں پاکستان کو تو اپنے مفاد ہمیشہ دیکھنے ہوں گے اور یہ سوچنا ہوگا کہ اپنی کس طرح ملک کی بقا کی بہتری کے لیے ہم اپنے روابط ہر ملک کے ساتھ کس طرح استوار کر سکتے ہیں, عزت اور مطلب جسٹس کی بنیاد پر. اپنے مسئلے مسائل کشمیر سے لے کے, چاہے وہ دہشت گردی ہو, چاہے وہ کشمیر ہو, چاہے وہ پارٹنرشپس ہوں, چاہے رنجشیں ہوں, آپ کو ہوتی ہیں خارجہ پالیسی میں, جیسے ڈو مور کا منترا آپ پر لگایا گیا تھا اوباما ایڈمنسٹریشن میں بھی. تو میں نہیں سمجھتی کہ وہ کہیں کم ہوگا یا اس میں کوئی ایسی تبدیلی نظر آئے گی, لیکن ہر چینج کو آپ اپنی نظر سے دیکھیں, آپ سوچیں کہ پاکستان کے لیے کیا اس میں مواقع ہیں اور کیا اس میں مشکلیں حائل ہو سکتی ہیں. اس وقت مجھے ہندوستان کے ساتھ امریکہ کے روابط بڑھتے نظر آتے ہیں. اسرائیل اور ہندوستان کے ساتھ ان کی کارنر اسٹون زیادہ مستحکم ہوگی, لیکن نئے ایڈمنسٹریشن کی ابھی تک پوری کیبنٹ بھی ختم نہیں ہوئی ہے. ان کے آفیشلز, ان کے ایمبیسڈر جو ہیں یہاں پہ اس وقت بہت ہی ایک ٹرانزیشن. شریف صاحب, میں آپ سے اگر یہ جان پاؤں, ہم نے چند دن پہلے سرتاج عزیز صاحب سے انٹرویو کیا تو بڑے آپٹیمسٹ دکھائی دیے. وہ جیمز میٹس صاحب کی کانگریشنل ہیئرنگ کو کوٹ کر رہے تھے, کہتے ہیں جی وہ تو ایکنالج کرتے ہیں پاکستان نے کتنا کام کیا ہے ٹیررزم کے خلاف. یہ حکومت کے ٹرمپ انتظامیہ کو لے کے آپٹیمسٹ ہونے کے پیچھے آپ کو کوئی ریزن ریشنل نظر آتا ہو؟ دیکھیے پازیٹیو, دیکھیے میٹنگز اس لیول پر ایمبیسڈر سے ملیں گے, ہینڈ شیک ہوگا, گریٹ اینڈ میٹ ہوگا, اس میں تو آپ کی پازیٹیو ہی میٹنگ ہوتی ہے. اس کا یہ پاکستان میں مجھے بڑی تشویش ہوتی تھی جب میں یہاں گئی, کیونکہ میرا کام نہیں تھا یہ ڈپلومیٹک انگیجمنٹ, لیکن جب مجھے پوسٹ کیا گیا تو میں نے نوٹس کیا کہ ہمارے اتنے اچھے جو ٹرینڈ پراپر ہمارا خارجہ دفتر بھی ہوتا ہے, سب کچھ جانتا بھی ہے, ہمیں یہاں وہاں ایک امپریشن دے دیا جاتا ہے کہ اگر میٹنگ ہوئی ہے, ہنس کے ملاقات ہوئی ہے, ایک کرٹسی جو جسے کہتے ہیں کامن دکھائے گی, اس کا یہ نہیں مطلب ہوتا ہے کہ کل سے آپ سمجھ لیں کہ آپ کی جو باہمی تعلقات ہیں لیکن وہ فون کال تو ہے نا شریف صاحبہ, پرائم منسٹر جب کہتے ہیں پازیٹیو بات ہے, پازیٹیو تو دیکھیے خارجہ وزیر کا کام ہوتا ہے کرنا, بہتر ہے وہ وزیر بن بھی جاتے اور وہ ہیں اس لیول کے کہ انہیں ہونا چاہیے. لیکن آگے میں یہ کہوں گی کہ یہ وقت بہت حساس رہنے کا ہے. آپٹیمزم کا مطلب ہوتا ہے آپ کسی امید کی بنیاد پر آپٹیمسٹ ہو رہے ہیں. آپ کی کون سی اسٹریٹجک امید مجھے نظر آتی ہے, ہمیں بھی شیئر کریں. ایک جنرل میٹس ہیں, وہ ایک اس ایڈمنسٹریشن میں نمبر 1 بالکل ایک اپنی نوعیت کے اسٹیبلائزنگ جسے کہا جاتا ہے, وہ دوسری ایڈمنسٹریشن سے آئے. نمبر 1 وہ فوج سے ہیں. فوج ڈیفینس سیکرٹری وائٹ ہاؤس میں نہیں کام کرتا, ان کا پاکستان پالیسی پچھلے ایڈمنسٹریشن سے اور اس سے پہلے بھی وائٹ ہاؤس سے چل رہی ہے. شریف صاحب, میں ذرا شریف صاحب آپ مسکرا رہی تھی سرتاج عزیز صاحب. I would not say that آپ کو ایک دم کہہ دینا چاہیے کہ جی ہمیں اب کسی فکر کی ضرورت نہیں ہے. آپ ضرور کوشش کریں کہ آپ کی اپرچونٹیز بہتر پیدا ہوں اور پاکستان کی مؤثر تعلقات ہوں, لیکن آپ یہ قطعاً نہیں کہہ سکتے صرف آپٹیمسٹ ہونے سے کام نہیں چلے گا. بریک سے پہلے آپ کو اگر اس پہ کامنٹ کریں. سرتاج عزیز صاحب آپٹیمسٹ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کس بیسس پہ ہو رہے ہیں. یہ وہی حال ہے کہ جب نواز شریف صاحب گئے ہندوستان, پرسنل دوستی تھی مودی کے ساتھ, تو انہوں نے کہا بہت ہی اچھے تعلقات ہو جائیں گے, اور جتنی نقصان ہمیں مودی کی حکومت نے پہنچایا اور پہنچا رہی ہے, اور کیونکہ ہم نے پالیسی کوئی نہیں بنائی فارورڈ لکنگ, ہم اب پھنس گئے ہیں. ہمارے پاس کیا انڈیا پالیسی ہے؟ ہم منٹ ٹو منٹ رسپونڈ
ڈسکاؤنٹ کرتے جا رہے ہیں. اور جہاں تک جنرل میٹس کا مجھے نہیں سمجھ آتی سرتاج عزیز کیوں خوش ہو رہے تھے, جن کو میڈ ڈاگ میٹس بھی کہتے ہیں, انہوں نے تو کلیئرلی پاکستان کو ڈو مور کا آلریڈی کہہ دیا ہے. انسینٹیوائز تو بعد میں کہا ہے, پہلے تو انہوں نے کہا ہے کہ ایکسٹرنلی فوکس گروپس ہیں جو ان کو کرنا ہے. جی شرین صحیح, وہ میں اس طرح کے میڈ ڈاگ کا تو مجھے نہیں پتا. میری جب بھی ڈیلنگز رہی ہیں جنرل میٹس سے, دوسرے کمانڈرز کی میں نہیں کہہ رہی, میں میٹس جیمسی ان کی بات کر رہی ہوں, انہوں نے نہایت ہی عزت سے اور خلوص سے اور ہماری مسلح افواج کو اپریشیٹ کیا, ان کا کنٹریبیوشن پرائیویٹ میں بھی اور پبلک میں جو آفیشلز کرتے ہیں. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ دیکھیے وہ اپریشیٹ کر بھی رہے ہوں گے, وہ ایک آفیشل ہیں جن کا پرانا آپ کے ساتھ ریکارڈ ہے, وہ اوباما ایڈمنسٹریشن کو انفلوئنس نہیں کر سکے کہ وہ ڈو مور کم کریں, تو یہ ایڈمنسٹریشن جس میں وہ آؤٹ نمبرڈ ہوں گے کیسے کریں گے؟ یہ بالکل ہی. اور باقی لوگ بھی دیکھیں نا, وہ جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر آیا ہے فلن, وہ تو اوپنلی اینٹلم ہے, وہ اس کا دیکھیں, جو ہندوستان کی کلوز ریلیشن شپ اور اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے وہ تو ٹرمپ نے خود کہا ہے کہ آگے بڑھائے گا. آل مینز کم ہی ہے اس وقت ہمارے پاس. ایک کوئک بریک ناظرین, اور ٹرمپ صاحب نے جو مزید عزائم کا اظہار کیا ان پر بھی بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحب, عادل صاحب, ایک تو جیسے شیری صاحبہ کہہ رہی تھی, تھوڑی سی روشنی اس مظاہروں کے حوالے سے مزید ڈالیے کہ یہ صورتحال آپ کو کہاں جاتی مزید ایسکیلیٹ کرتی دکھائی دے رہی ہے. اور دوسری جو بڑی اہم بات ہے, کل ٹرمپ صاحب نے جو اسلامک ٹیررزم کے حوالے سے, اس کے خاتمے کے حوالے سے بات کی, اس کو لوکلی کیسے لیا گیا ہے؟ اپریشیٹ کیا جا رہا ہے یا ایک کنسرن ہے کہ انہوں نے ٹیررزم کو پھر مذہب سے ٹیگ کیا ہے؟ یہ جو ایک میں اور ہلکی سی بات کر دوں اگر آپ کی اجازت ہو, کہ جو آپ پہلے بات کر رہے تھے سرتاج صاحب کی سٹیٹمنٹ کے, وہ تھوڑی سی زیادتی اس صورت میں ہے کہ سرتاج صاحب ایز ریپرزینٹیٹیو آف پاکستان جب بات کرتے ہیں, کوئی پرائیویٹ سٹیزن تو نہیں ہے, تو وہ اس کے علاوہ کیا بھی بیچارے کہہ سکتے ہیں, یا کوئی بھی فارن منسٹر کسی بھی ملک کا کیا کہہ سکتا ہے, کیونکہ آپ اپنی نیشنل پالیسی کو نہیں کمپرومائز کر دیں گے ایک پرسنل سٹیٹمنٹ دے کے. لیکن جہاں تک یہ بات ہے مظاہرے کی, میرے خیال میں مظاہرے جو ہیں یہ توقع سے زیادہ شدید ہیں, توقع سے زیادہ اہم ہیں, لیکن اس ساری الیکشن سائیکل میں ہر چیز توقع سے زیادہ غیر متوقع تھی, تو اس لحاظ سے ہمیں دیکھنا ہوگا. لیکن میرا اپنا ابھی بھی خیال یہ ہے کہ مظاہرے ہوں گے, اور انلیس کہ پولیس نے یا کسی نے کوئی ایسا انسیڈنٹ نہ کر دیا جو ہاتھ سے نکل جائے, اس کے بعد ایک جو وینٹنگ ہے اور جو ایک میسج ڈیلیور ہو جائے گا, اس کے بعد تھوڑی سی ان میں کمی آ جائے گی. جس چیز میں کمی نہیں آئے گی وہ ٹرمپ صاحب پہ وہ دباؤ ہوگا جو نہ صرف دوسری پارٹی لیکن ان کے جو دوسرے مخالفین ہیں, سوشل مخالفین, میڈیا میں مخالفین, وہ ایک کانسٹنٹ دباؤ رہے گا. جو آپ کا دوسرا سوال ہے میرے خیال میں ہمارے لیے سب سے زیادہ اہم وہ یہ ہے, جو کل لفظ استعمال کیا گیا ہے وہ اس سے پہلے کسی امریکی صدر نے, کسی امریکی وزیر خارجہ نے نہیں استعمال کی. ہمیں اب یاد آئے گی اوباما صاحب کی بھی اور دوسروں کی بھی جن کی شاید ہم تنقید کرتے تھے, لیکن اسلامک ٹیررزم نہیں کہا جاتا تھا, ایکسٹریمزم کہا جاتا تھا, اور اسلام کو ٹیررزم سے نہیں جوڑا جاتا تھا. اس پہ بہت بحث تھی. تو ٹرمپ نے جو بات کی ہے وہ ریڈ میٹ ہے ان کے حمایتیوں کے لیے جو اسلام کو ٹیررسٹ کہنا چاہتے ہیں, اور یہ اس کی جو سبلیمنل میسج ہے وہ بہت ہی زیادہ میرے خیال میں سخت ہے, اور اس کا جو نتیجہ ہوگا پاکستان پہ بھی اور دوسرے مسلمان ممالکوں میں, تو میرے خیال میں جو سب سے بڑا پالیسی شفٹ وہ شاید یہ تھا کہ یہ لفظ ایک صدر امریکہ نے پہلی بار استعمال کیا ہے ان دس کانٹیکسٹ. شری صاحبہ, آپ کے نزدیک اسلامک ٹیررزم کے خاتمے کا ٹرمپ صاحب کا عزم پاکستان کو الارمڈ ہونے کی ضرورت ہے, یا بیسکلی وہ داعش کے خاتمے کی طرف صرف ہنٹ کر رہے ہیں ٹرمپ صاحب؟ شری صاحبہ دیکھیے, جب اس نوعیت کی بات ہوتی ہے, ایک تو نمبر 1 یہاں کہا جا رہا ہے کہ وہ انوگرل سپیچ, کیمپین سپیچ بن گئی. میں ان باریکیوں میں نہیں جانا چاہتی کہ کیا کہا جاتا ہے اور زمین پہ کیا پالیسی ہوتی ہے. بات ہے کہ وہ لفظ استعمال ہوا ہے, وہ فقرہ استعمال ہوا ہے,
اور وہ اگر دیش کی ہی صرف کانٹیکسٹ میں کیا گیا ہے تو وہ بھی میں سمجھتی ہوں جس کانٹیکسٹ میں بھی کیا گیا اس کے اثرات جو ہیں امریکہ کے دہشت گردی کے خلاف جو رد عمل ہوتا ہے اس پر دور رس اثرات رکھتے ہیں. دوسرا کیونکہ فارن پالیسی اب لگتا ہے کچھ حد ظاہر ہے ہمیشہ سے وائٹ ہاؤس میں پچھلے 10 سال سے بن رہی ہے, اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں کم, تو اس پر اس کا اثر ہوگا. دوسرا ہوم لینڈ سیکیورٹی کے حوالے سے اور ریشل پروفائلنگ جو ہوتی ہے جہاں مسلمانوں کو اور یہاں لیٹینوز کو بھی میکسیکنز کو بھی جو آتے ہیں بارڈر پہ سے ان کو ایک الگ ڈبے میں رکھا جاتا ہے ذہنی طور پر بھی اور انسٹیٹیوشنل اداریاتی طور پہ بھی. تو یہ اس پر اس کا بھی اثر ہوتا ہے جب یہ آپ قومی بیانیہ اپنا ایک اور طرف شفٹ کرتے ہیں, اس میں ایک لفظ کا بھی اضافہ کرتے ہیں تو نوک پلک دیکھی جاتی ہے کیونکہ نوک پلک کا مطلب ہوتا ہے. یہ اگر ایک اسی طرح آف ہینڈ کہہ دی گئی بات, کوئی ٹی وی شو تو نہیں تھا نا کہ جی میں نے بات کہہ دی تو کہہ دی, یا جلسہ نہیں تھا, یہ ایک انوگرل ایڈریس تھا. اور جب ہم کہتے ہیں کہ اس میں وہ پالیسی سٹیٹمنٹ ہوگی, کیمپین بھی نہیں تھا, یہ انوگرل ایڈریس تھا. جب ہم کہتے ہیں کہ جناح صاحب نے قائد اعظم محمد علی جناح نے کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کی جو بات فیئر انف, یہ پھر کنسرن رہنا چاہیے انٹرنیشنلی. شری صاحبہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ نے وقت نکالا ہمارے پروگرام کے لیے. شری مزاری صاحبہ پھر مجھے سرتاج عزیز صاحب کوٹ کرنے پڑے. ہم نے جب ان سے بات کی وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان کو بہت زیادہ پریشان اس لیے نہیں ہونا چاہیے کہ ٹرمپ انتظامیہ کی داعش ڈومینیٹڈ پالیسی رہے گی, طالبان ڈومینیٹڈ نہیں رہے گی, اس لیے ہمیں دیکھیں مجھے سمجھ نہیں آتی اتنی حماقت کیسے کر سکتے ہیں سرتاج عزیز جو کہ آپ کے ایڈوائزر ہیں فارن پالیسی میں. وہ اب ڈسٹنگوش کر رہے ہیں بٹوین داعش اینڈ طالبان. امریکہ کی نظروں میں سارے جو ملیٹنٹ گروپس ہیں وہ ایک ہی جیسے ہیں, ان کی انٹر لنکیجز ہیں داعش کی اور طالبان کی آپس میں. اور یاد رکھیں کہ امریکن فورسز پھنسی ہوئی ہیں ایک طرح سے افغانستان میں, تو ٹرمپ نے آپ پہ ڈو مور کا لنک کرنا ہے, آپ پہ بہت زیادہ پریشر آئے گا. ایک تو کیونکہ ہندوستان ویسے ہی پریشر ڈالے گا امریکہ پہ, پھر ٹرمپ کی اپنی جو ایک ایکسٹریمسٹ ویوز ہیں تو وہ ایکسٹریمسٹ وائٹ ایکسٹریمسٹ کہہ لیں. اور ساتھ ساتھ دیکھیں 3 چیزیں ہیں جس پہ بہت پریشر آئے گا آپ کو. اب ایک آپ کے نیوکلیئر ایشو پہ, اور اس پہ بھی یہ اب پھر سے کوشش کریں گے جو ڈفرینٹ امریکن ایڈمنسٹریشنز یا امریکن اینالسٹ کرتے رہے ہیں کسی طرح کہ جی پاکستان میں اتنی دہشت گردی ہے, انسٹیبل ہے اور ان کے نیوکلیئر ویپنز ہیں. یہ پھر سے ایک نیریٹو بن سکتا ہے کیونکہ آپ کا نیوکلیئر پروگرام کبھی بھی کمفرٹبلی نہیں سیٹ کیا ود دا ویسٹ. دوسرا جدھر آئے گا دہشت گردی پہ تو ڈیفینیٹلی آئے گا. آلریڈی میٹس نے اس پہ اپنے اظہار بیان کیے ہیں. نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ایک نون اینٹی مسلم بندہ جس کی بے تحاشا پبلک سٹیٹمنٹس ہیں مسلمانوں کے خلاف, وہ ہے صدر کہہ رہے ہیں اسلامک ٹیررزم. ہاں اب صدر نے خود کہہ دیا ہے. اور تیسرا جدھر آپ کو پریشر آئے گا, اور میں سمجھتی ہوں اس پہ ہم نے پوری طرح غور نہیں کیا, کہ جو ٹرمپ کا اینٹی چائنا سٹانس ہے پرائمرلی فوکسڈ آن ٹریڈ, لیکن ہے انہوں نے رشیا کا ایشو نہیں ہے, ان کو چائنا کا ایشو ہے. ہم پہ اس کا امپیکٹ سی پیک کے حوالے سے ضرور آئے گا پریشر. پہلے امریکن زیادہ خوش نہیں ہیں, یہاں انہوں نے لابیز کریٹ کیے سی پیک کے خلاف, اور کئی این جی اوز فنڈڈ اسپیسیفکلی کہ سی پیک کو کے خلاف کریں, سٹیٹمنٹس دیں اور لوگوں کو بھڑکائیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ ٹرمپ کا جو اینٹی چائنا پوزیشن ہے اس پہ بھی اس کا فال آؤٹ آئے گا ہمارے پہ. آگے بڑھاتے ہیں ناظرین. اس سارے حالات میں امریکہ تعلقات کو لے کر پھر پوٹینشل کہاں لائے کرتا ہے؟ پروگرام کے آخری حصے میں اس پر بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر عادل نجم صاحب, ٹائم چونکہ ہمارے پاس اب بڑا کم ہے, ایک چیز پر اگر آپ کامنٹ کر سکیں. پاکستان کا یہ شکوہ رہا کہ پاک بھارت تعلقات سیدھے کروانے میں امریکہ کی پالیسی ذرا کنفیوزنگ رہی ہے, اثر و رسوخ اس نے ٹھیک استعمال نہیں کیا, بھارت کو زیادہ فیور کرتا رہا ہے ڈیفنس معاملات میں. سو اس حوالے سے اب پاکستان کو کیا امید یا کیا خدشات رکھنے چاہیے سامنے؟
خدشات ہیں زیادہ اور خدشات بہت ہی زیادہ اہم ہیں ایور مور دین ایور ان پاکستان یو ایس ریلیشنز کی ہسٹری میری نظر میں. اگر آپ دیکھیں تو اوباما اور ٹرمپ کی جو ایڈمنسٹریشنز ہیں ان میں تقریباً کسی چیز پہ اتفاق نہیں ہے. صرف ایک ایسی چیز ہے خارجہ پالیسی کی جس میں ان کا ڈائریکشن ایک ہے اور وہ انڈیا ہے. اوباما صاحب کی آخری کال تقریباً آخری کال جو ہے وہ مودی صاحب کو ہوتی ہے. ٹرمپ اور مودی جو ہیں میرے خیال میں لنگوٹیا یار اگر ابھی نہیں ہیں تو بن جائیں گے. دے ہیو سملر پرسنالٹی سملر گولز. میں یہ دیکھتا ہوں کہ امریکہ اور بھارت جو ہے وہ بہت زیادہ قریب آئے گا اور خدشہ مجھے یہ ہے کہ ٹرمپ کی جو پالیسی ہے کہ اچھا جی ہم کچھ نہیں کریں گے, اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ کہے گا اچھا انڈیا تم ہمارے یار ہو, تم اس محلے کا خیال رکھو. تو اس وقت تک جو پاکستان کی بات ڈائریکٹلی امریکہ سے ہوتی تھی, ایک طرح سے امریکہ کہے گا اچھا پہلے انڈیا کو بات کر لو. ناؤ دس از اے ویری ایکسٹریم سیناریو جو میں نے پینٹ کیا ہے, لیکن میرے خیال میں جو ٹلٹ ہے وہ بڑا ڈومیننٹلی انڈیا کی طرف ہوگا اور پاکستان کے لیے اس کا کوئی مثبت نتیجہ میں نہیں دیکھتا. شیریں مزاری صاحب پھر مجھے سرتاج صاحب کو کوٹ کرنے دیں. یہ وہ تو امید لگائے بیٹھے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں امید ہے ٹرمپ صاحب پاک انڈیا تعلقات ٹھیک کروائیں گے. ایک بندے کو کوئی ریالٹی کا احساس ہی نہیں ہے, چاہے بڑھاپا ہے ان کا چاہے جو بھی ہے, تو اس پہ ٹائم نہیں ویسٹ کرنا. بالکل عادل نجم صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن یہ کنٹینیویشن ہے اوباما کی پالیسی کی. دیکھیں نا آخری دنوں میں انڈیا اور یو ایس کا جو ایک پارٹنرشپ ہوئی ہے, اب وہ اپنی بیسز بھی ایکسس دیں گے ایک دوسرے کو, تو اس کا ون سٹیپ فردر ہی بنتا ہے. اور میں کہ وہ ریجنل ان کا ریجنل پولیس مین انڈیا کو بنا دیں کہ جی آپ افغانستان اور پاکستان اس سب ساؤتھ ایشیا کو آپ دیکھیں. اور میں تو بڑے عرصے سے کہہ رہی ہوں کہ امریکہ پوسٹ 9/11 از موونگ ٹورڈز کور سٹیٹس جو ان کے ہوں گے. برطانیہ ہے, پولینڈ ہے, اسرائیل ہے اور انڈیا ادھر آ کے ہے, اور پھر جاپان ہے اور آسٹریلیا ہے. اور میں سمجھتی ہوں ڈونلڈ ٹرمپ اس ڈیزائن کو زیادہ آگے لے کے چلے گا. تو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے حالات بہتر ہوں گے امریکہ کے ساتھ, میں سمجھتی ہوں آپ کو ری ڈیفائن کرنی ہوگی اپنی پوری ریلیشن شپ, اور آپ کو ایکسپیکٹ کرنا ہوگا اور ایکسیپٹ کرنا ہوگا, مان لینا ہوگا کہ امریکہ آپ کا ایلائی نہیں ہے. یو کین ہیو ایشو اسپیسیفک کوآپریشن بٹ اسٹریٹجک ایلائی خدا کے واسطے دماغ سے نکال دیں. اس وقت پاکستان کے پاس اس وزیر اعظم نواز شریف اور ٹرمپ صاحب کے درمیان خوشگوار ٹیلی فون کال کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہے ٹو بلڈ ہوپ اپون. نہیں, دا اونلی تھنگ جو کامن ہے بٹوین میاں نواز شریف اور ڈونلڈ ٹرمپ اس کے نیپوٹزم, وہ اپنے سن ان لا کو لانا چاہ رہا ہے اور میاں صاحب کا بھی نیپوٹزم آپ نے دیکھا ہوا ہے. شیریں مزاری صاحبہ آپ کا شکریہ. اسلامک ٹیررزم کی اصطلاح استعمال کرنے کا معاملہ ہو یا ان کا امریکہ اور بھارت کے بیسٹ فرینڈ بن جانے کے حوالے سے خواہشات کا اظہار ہو, پاکستان کے لیے بہرحال بہت سے ایسے ایشوز ہیں جس پہ پاکستان کو کنسرنڈ رہنا ہوگا اور اسی کی روشنی میں اپنی پالیسی فارمولیشن کرنا ہوگی. آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی. پروگرام دیکھنے کا شکریہ.